अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। एक मशवरा देती हूँ आज आपको। जब शादी करनी हो तो पहले से प्लानिंग कीजिए। अपना माइंड बनाइए कि मुझे शादी करनी है, उसके लिए कौन कौन सी रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि मुझे पूरी करनी है। उसके लिए सबसे पहले आपको किसी काउंसलर की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि आज का जो दौर चल रहा है, हम कंबाइन फैमिली सिस्टम से निकल चुके हैं, अलग अलग रहते हैं, हर घर के अपने कवानीन हैं और हम तन्हाई पसंद हो गए हैं। इसलिए हमें किसी के साथ रहने के लिए उसूल व ज़वाबित सीखने की ज़रूरत पड़ती है। उसके लिए आप किसी काउंसलर से राब्ता करेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि आपके दोस्त अहबाब हर कोई अपने अपने एक्सपेरिमेंट के मुताबिक आपको मशवरा देगा, लेकिन काउंसलर जो होगा वो आपको सही मशवरा देगा। जो आपकी ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी चीज़ें होंगी वो आपको बताई जाएंगी। पहले तो आपको काउंसलिंग लेनी है, उसके बाद आपने अपना माइंड सेट करना है कि मुझे जो है वो किस किस्म का पर्सन चाहिए। फिर आपने खुद पे काम करना है कि जब मैं इस प्रोसेस में से गुजरूंगी तो मुझे किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। उसके लिए आपको हर हुनर सीखने की भी ज़रूरत है, जो कि फ़िज़िकली आप अपने घर में अप्लाई करेंगे। कुकिंग करना, स्टिचिंग करना, अपने जो है वो रिश्तेदारों के साथ अच्छी डीलिंग करना, कम्युनिकेशन आपको अच्छी आनी चाहिए कि आप किस तरह से किसी से बात करें तो आप किसी के दिल में जगह बना सकें। और घर में रहने के असूल व ज़वाबित आपको सीखने पड़ेंगे, क्योंकि आपको वहाँ पर अपने सारे रिश्तों के साथ रहना पड़ेगा जो कि आपके लिए नए रिश्ते होंगे। उनका इज़्ज़त, एहतराम और उनसे प्यार करना पड़ेगा। जबकि हम यहाँ से ये सीख कर जाते हैं कि जो भी रिश्ते आगे आएंगे उनको काट काट के फेंक देना है और सिर्फ एक रिश्ता रखना है, हस्बैंड का रिश्ता। बाकी सारे रिश्ते जो हैं वो बेकार होते हैं और दुश्मन रिश्ते होते हैं, और उनको तोड़ दें और बाकी एक रिश्ता जोड़ लें। जब आप एक रिश्ता जोड़ने के लिए इतने रिश्ते तोड़ेंगी तो आपका रिश्ता तो खुद ब खुद ही टूट जाएगा। इसलिए हमें तोड़ना नहीं, जोड़ना सीखना है कि जोड़ेंगे कैसे। तो जोड़ने के लिए ज़रूरी नहीं है कि सारी एफर्ट्स आपकी ही लगें, आपने सिर्फ कम्युनिकेशन अपनी अच्छी रखनी है और अपने दूसरों के साथ प्यार मोहब्बत से रहना है, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपके लिए खुद ब खुद आसान हो जाएंगी। घरेलू जिम्मेदारियां आपको अदा करनी आनी चाहिए, क्योंकि जब हम वहाँ पे जाएंगे तो हमें अपने घर को खुश उसलूबी से संभालना आना चाहिए और खुश दिली से संभालना आना चाहिए। ये नहीं कि आपको काम करने में जो है वो दिक्कत हो रही है या आप अच्छा नहीं समझ रही, देन आपको अपनी कैटेगरी का लाइफ पार्टनर चाहिए होगा। आप अपने लिए वैसा ही सोचिएगा जिस तरह की आप खुद हैं। अगर आप काम नहीं कर सकती तो फिर आप पहले से ही अपने अज़ाइम, अपनी ज़रूरियात और अपनी जो भी रिश्ता करवाने वाला है उसको पहले से बता दें कि मेरे में ये क्वालिटीज़ हैं, मुझे इस तरह का रिश्ता चाहिए। और शादी हमेशा आपने अपने पेरेंट्स की मर्ज़ी से करनी है, क्योंकि उसमें आपको बहुत सारी सहूलियात मैसर होंगी। आपको जब भी कोई दिक्कत पेश आएगी तो आप अपने पेरेंट्स से आके डिस्कस कर सकती हैं। सोशल प्रोटेक्शन हासिल होगी जब आप बाइज्जत तरीके से शादी करके गई होंगी। तो जब आपने खुद से शादी की होगी तो फिर आपको मुख्तलिफ किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ पे आपने एक सोशल सर्कल को तोड़ा, फिर आपने एक मजहबी फरीज़े को तोड़ा, क्योंकि वली की इजाज़त के बगैर जो है वो निकाह नहीं होता। चाहे आपको दुनिया की कोई अदालत उसका निकाहनामा थमा दे, चाहे आपको कोई लोग और कोई आपका निकाह पढ़वा दे, लेकिन वली की इजाज़त के बगैर निकाह नहीं होता। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया था कि लड़की ने अगर अपनी मर्ज़ी से शादी करनी हो तो वो इस तरह के मनसब में करे कि वो आपकी माँ बाप की फैमिली के मुताबिक ऊंची ज़ात का बंदा हो, उनसे आला दर्जा रखता हो तब। और उस सूरत में भी ये कि माँ बाप राज़ी हों, उनको राज़ी करके, ये नहीं कि ज़बरदस्ती जो है वो उनके दिलों में से नफ़रत समेट के तो आप नया घर बनाने जाएंगी तो वो घर कुदरती तौर पर नहीं बनता। उसमें ये नहीं होता कि किसी ने बद्दुआ दी तो ऐसा हुआ। बद्दुआ तो ज़ाहिर है होगी, वो तो निकलेगी, दिल से निकलती है माँ बाप के,
کہ جنہوں نے آپ کو پیدا کیا، پالا پوسا، آپ انہی کی جو ہے وہ عزت کو مٹی میں ملا کے تو صرف اپنے نفس کی خودداری کے لیے نکل پڑتی ہیں کہ جی ہم نے اپنی مرضی سے شادی کرنی ہے۔ میں نے ایسی ایسی لڑکیاں دیکھی ہیں جو کہ منگنیاں تک توڑ دیتی ہیں، کہتی ہیں کہ ہم نے اپنی مرضی سے کرنی ہے، اور کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ لاروں میں بیٹھی ہوتی ہیں اور اتنے سال تک جو ہیں وہ بیٹھی رہتی ہیں انتظار میں، اور وہ کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، جی ہمارا سٹیٹس زیادہ ہے، آپ کا سٹیٹس کم ہے، تو ہم جو ہیں وہ آپس میں ہی کمیونیکیشن رکھیں گے، آپس میں ہی بات چیت کریں گے، تمہارے ماں باپ کے ساتھ میرا سٹیٹس نہیں ملتا، تو ماں باپ سے بولو کہ تمہیں ویسے ہی جانے دیں۔ اب لڑکی جو ہے وہ جانے کے لیے بھی تیار ہوتی ہے، لیکن پھر اس کو کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ کی ذات ہی بچاتی ہے کہ تم ایسا قدم نہ اٹھاؤ جو تمہارے لیے بعد میں رسوائی کا باعث تو بنے گا ہی، لیکن تمہاری آنے والی زندگی کو اندھیروں میں دھکیل دے گا۔ پھر وہ کہیں نہ کہیں رک جاتی ہے، لیکن وہ لاروں میں ہی بیٹھی آدھی زندگی اپنی گنوا بیٹھتی ہے اور چاندی اس کے بالوں میں آ جاتی ہے، لیکن وہ کبھی بھی اپنے اس لائف پیٹرن کو توڑنے کی کوشش نہیں کرتی کہ میں جس دلدل میں گر چکی ہوں کیا مجھے اس سے نکلنا نہیں چاہیے۔ نکاح کا حکم دیا گیا ہے، نفس کو ایسے برباد کرنے کا حکم کسی مذہب میں بھی نہیں دیا، اور اسلام تو اعلیٰ مذہب ہے، اس میں تو عورت کو وہ عزت اور مقام حاصل ہے جو کہ کسی اور مذہب میں حاصل ہی نہیں ہے۔ ماں ہو، بہن ہو، بیوی ہو، ہر رشتے میں اللہ تعالیٰ نے ہر رشتے میں عورت کو اعلیٰ مقام دیا ہے۔ تو پھر وہ عورت آج کی نئی جدید زندگی میں موبائل سے کھیل کے اپنے آپ کو کیوں خراب کر رہی ہے؟ کیا کر رہی ہے؟ شادی ہی ہوتی ہے نا، شادی ماں باپ کی مرضی سے بھی ہونی ہے، ویسے بھی ہونی ہے۔ یہ تو بور کا لڈو ہے، جس نے کھایا وہ بھی پچھتایا اور جس نے نہیں کھایا وہ بھی پچھتایا۔ تو یہ تو ملنا ہی ہے، جب لڈو ہی ہے تو پھر کہیں پہ بھی کھا لے بندہ، ماں باپ کی مرضی سے ہی کھا لے۔ آپ کی جب شادی ہو جاتی ہے نا تو ساری چیزیں برابر ہو جاتی ہیں، پھر یہ کوئی نہیں ہوتا کہ جی یہ میری لو میرج ہے یا ارینج میرج ہے، اس میں رسپانسبلٹیز ہی اتنی آ جاتی ہیں کہ جو وہ کہتے ہیں نا کہ دہی بنانا اور دہی سے لسی بنانا وہ کام ہو جاتا ہے کہ لسی بن جاتی ہے، سارا کچھ مکس ہو جاتا ہے اور ساری چیزیں جو ہیں وہ انسان اب کبھی کبھی تو یہ دیکھیں گے اپنا نام تک بھول جاتا ہے بندہ کہ شادی میں اتنی زیادہ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں۔ ہاں اگر آپ اس کو ان رسپانسبلٹیز کو اچھے طریقے سے ادا کریں گی تو وہ لسی جو ہے وہ مزیدار بنے گی، اور اگر آپ ان رسپانسبلٹیز کو اچھے طریقے سے ادا نہیں کریں گی دین آپ کی لسی جو ہے وہ کھٹی بنے گی جو کہ کوئی بھی نہیں پی سکے گا۔ اب یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اپنی زندگی کو کیسے بنانا ہے۔ اور بہت ساری بہنیں یہ سمجھتی ہیں کہ جب شادی ہو جاتی ہے تو ساری رسپانسبلٹی جو ہے وہ میاں کی ہوتی ہے، اس میں جی اس نے ہی کپڑے دھونے ہیں، اس نے ہی برتن دھونے ہیں، تو وہ صرف آپ کو ٹک ٹاک پہ دکھایا جاتا ہے، یوٹیوب پہ شارٹس بنائے جاتے ہیں آپ کی انٹرٹینمنٹ کے لیے، تاکہ آپ تھوڑی دیر کے لیے ہیپینس میں چلے جاؤ، لیکن وہی چیزیں ہمارے سب کانشیس مائنڈ کا حصہ بن جاتی ہیں اور ہم نیگیٹیوٹی میں چلے جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے برین کو الفا اسٹیٹ آف مائنڈ میں لے جا کر ایسی نیگیٹیوٹی اس میں ڈالی جاتی ہے جو کہ ہماری نسلوں کو تباہ کر رہی ہے۔ ٹھیک ہے مرد کو ساتھ میں ہیلپر ہونا چاہیے، بیوی کا کام کرنا چاہیے، لیکن اگر بیوی بالکل ہی لیٹ جائے اور کہے کہ سارے کام شوہر کو ہی کرنے ہیں اور شوہر کو سکون کرنے کا کوئی ٹائم نہ ملے، وہ گھر باہر سے بھی کام کر کے اور گھر آ کے بھی کام کرے، تو ایسی گاڑی بھی زیادہ دیر نہیں چلنے والی، کیونکہ گاڑی دو پہیوں پہ چلتی ہے اور اگر دونوں پہیے برابر نہیں ہوں گے تو گاڑی سکون سے نہیں چلے گی، اور جب سکون نہیں ہوگا تو پھر کچھ بھی نہیں ملے گا۔ ٹھیک ہے، تو پہلے سوچ لیجئے کہ آپ کرنا کیا چاہتی ہیں، سوچ سمجھ کے پھر اپنے معیار کے مطابق اور خواہشات کو تھوڑا کم کر کے اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے کسی ایسے بندے کا انتخاب کر لیجئے جو کہ آپ کے ساتھ زندگی گزار سکتا ہے، اور وہ بندہ آپ کے پیرنٹس کی پسند کا ہوگا تو آپ بری زماں رہیں گی اور خوش بھی رہیں گی، کیونکہ اس میں آپ کے پاس زیادہ چوائس ہوتی ہے کہ آپ بلیم کر سکیں اپنے پیرنٹس کو، اور جب آپ خود کو بلیم کرتے ہیں تو اس میں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، لیکن جب ہم دوسروں کو بلیم کر لیتے ہیں نا تو اس میں کوئی اتنی تکلیف نہیں ہوتی، اور اس میں سلوشنز بھی ہوتے ہیں، کیونکہ وہ دوسرے لوگ پھر تکلیف میں آتے ہیں جن کو ہم بلیم کر رہے ہوتے ہیں کہ بھئی تم نے ہمارا کام خراب کیا ہے۔ تو
اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن بلیم ہمیں کرنے کی عادت بھی ہوتی ہے، اور 99% لوگ ویسے بھی بلیم کر رہے ہوتے ہیں. تو اس بات پہ ضرور سوچیے گا. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ.